اب یہ بھی نہیں کہا کہ تم سے پکڑ لے چلو جان میں جائے پیچھے نہ پکڑ لوں نہیں منہ میں ہاتھ ڈال منہ میں اب موسیٰ علیہ السلام کے ایسے ہاتھ کام رہتے تھے اور یوں ہو گیا کہ ایسے انگلی نے ٹچ کیا اس کے منہ کو تو انہوں نے ڈنڈا بنا کے ہاتھ میں لیسٹر والوں کو یہ پیغام دیا کہ اس جہان میں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے اور وہ نہیں ہوتا جو اللہ نہیں چاہتا لہذا بھائی کیا کرنا ہے لا الہ الا اللہ ساری کائنات سے نظریں ہٹانی ہیں لا الہ الا اللہ ساری دنیا سے نظریں ہٹانی ہیں لا الہ الا اللہ ساری دنیا سے سونے چاندی سے نظر ہٹانی ہے لا الہ الا اللہ زمین آسمان سے نظر کو ہٹانا ہے لا الہ الا اللہ آگ پانی مٹی ہوا سے نظروں کو ہٹانا ہے لا الہ الا اللہ ان سے بنی ہوئی چیزوں سے نظروں کو ہٹانا ہے لا الہ الا اللہ سارے سونے چاندی سے نظروں کو ہٹانا ہے لا الہ الا اللہ پاؤنڈ ڈالر سے نظروں کو ہٹانا ہے لا الہ الا اللہ ہر شے ناف کے نیچے ناف کی تلوار کے نیچے لا کر ہر شے کو زیر و زبر کر دیا کہ مشرق کو بھی لا کر دو مغرب کو بھی لا کر دو جنوب کو بھی لا کر دو شمال کو بھی لا کر دو آسمانوں کو لا کر دو زمینوں کو لا کر دو جبریل کو لا کر دو میکائیل کو لا کر دو اسرائیل کو لا کر دو اسرافیل کو لا کر دو عرش کے فرشتوں کو لا کر دو جنت کو لا کر دو دوزخ کو لا کر دو ان میں ذاتی کچھ نہیں جو ہے اللہ کا رکھا ذاتی کچھ نہیں جو ہے اللہ کا رکھا ذاتی کچھ نہیں جو ہے اللہ کا رکھا ہے دریاؤں کو لا کر دو سمندروں کو لا کر دو پانیوں کو لا کر دو پتھروں کو لا کر دو پہاڑوں کو لا کر دو سونے کو لا کر دو چاندی کو لا کر دو انسانوں کو لا کر دو جنات کو لا کر دو فرشتوں کو لا کر دو ہواؤں کو لا کر دو بادلوں کو لا کر دو سورج کو لا کر دو چاند کو لا کر دو اور ستاروں کو لا کر دو شمال جنوب کو لا کر دو فوق و تحت کو لا کر دو طاقتور کو لا کر دے کمزور کو لا کر دے عزتدار کو لا کر دے ذلیل کو لا کر دے غنی کو لا کر دے فقیر کو لا کر دے لاکھ کی تلوار سے کھیل اور ساری کائنات کی ساری کائنات کو زیر و زبر کر کے کہے جو لا کہا وہ لا ہوا وہ لا بھی اس میں لا ہوا جس لا ہوا کل لا ہوا پھر کیا ہوا اللہ ہوا یہ اللہ ذہن بناتا ہے کہ اس کائنات میں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے جو اللہ نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا لہذا میں کیا کروں میں اللہ کی مان یہ ہے اگلا نقطہ کہ میں جب سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں دیکھتا ہوں تو میں اللہ جیسے آپ سب کچھ پونڈ میں دیکھو آپ کو سب کچھ پونڈ میں نظر آتا ہے کہ پونڈ ہے تو سب کچھ ہے پونڈ نہیں تو کچھ نہیں تو پونڈ کے لیے جان بھی لگی مال بھی لگا ملک بھی چھوڑا آپ تو انگلستان کے نہیں ہو تو ہندوستان سے آیا کوئی پاکستان سے آیا کوئی بنگلہ دیش سے آیا اور اتنے لمبے لمبے سفر کر کے شروع کے زمانے میں اتنی تکلیفیں اٹھا کے آیا تو اب یہ کس سے آیا کہ پونڈ میں کامیابی پونڈ میں کام بنتے نظر آ رہے ہیں میں نے کیا دکھایا کہ اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے اور کام اللہ سے بنتے ہیں کام اللہ بناتا ہے زندگی موت کا مالک بھی اللہ ہے عزت و ذلت کا مالک بھی اللہ ہے مشرق مغرب کا مالک بھی اللہ ہے شمال و جنوب کا مالک بھی اللہ ہے ہواؤں فضاؤں کا مالک اللہ ہے فلاؤں کا مالک اللہ ہے ناری نوری کا مالک اللہ ہے شرق غرب کا مالک اللہ ہے زندہ مردہ کا مالک اللہ ہے آبی نفاقی ناری نوری کا مالک اللہ ہے سمندروں دریاؤں کا مالک اللہ ہے چوپاؤں دو پاؤں اڑنے والے رینگنے والے تیرنے والے ڈسنے والے بھاڑنے والے پھاڑنے والے چمبھاڑنے والے گھبرانے والے ان سب کا مالک اللہ ہے یہ سب اللہ کے سامنے چھپے ہوئے ہیں سب شیر میں طاقت اللہ نے رکھی ہاتھی میں طاقت اللہ نے رکھی بھیڑی میں خون کاری اللہ نے رکھی سانپ میں زہر اللہ نے بنایا سانپ کو کیا خبر کہ میرے منہ میں زہر ہے اسے کیا خبر کہ زہر کیسے بنتا ہے اور زہر کیا چیز ہے اللہ نے اس کے منہ میں مکوڑ غذا کھاتا ہے تو زہر بنتی ہے اور مکھی غذا کھاتی ہے تو شہد بنتا ہے یہ اللہ کا فرمان ہے مکھی کھائے تو شہد بن جائے سانپ کھائے تو زہر بن جائے ایک کا کاٹا مر جائے اور ایک کی پھول سے شفا ملے یہ اللہ کا فرمان ہے جب میرے بھائیو اللہ ہی سب کچھ ہے اور اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے اور اللہ کے ارادے سے سب کچھ ہوتا ہے تو پھر کیا کرو اللہ کی مان لو اللہ کی مان لو
اپنے ارادے چھوڑ دو، اپنی چاہتیں چھوڑ دو، اپنی ترتیبیں چھوڑ دو، اپنی پسند چھوڑ دو، یہ اللہ تو کیا چاہتا ہے؟ یہ لا الہ الا اللہ ہے کہ ہم اللہ کے سامنے سب جھکائیں۔ اللہ نے اپنی ماننے کا طریقہ بتا دیا، نصر میں رہو یا مدینے میں رہو یا مکے میں رہو، ایک ہی طریقہ ہے جو لا الہ الا اللہ کا دوسرا رسول ہے محمد رسول اللہ، کہ میری ماننے کا راستہ ہے محمد رسول اللہ، کہ میرے نبی کے طریقے کے مطابق زندگی گزارو، میرے نبی کے طریقے کے مطابق اپنے آپ کو بناؤ۔ وہ سب سے اعلیٰ، سب سے افضل، جس کی پیدائش سے پہلے یہ خبریں آ رہی ہیں، پہلے نبیوں کو خبریں دی جا رہی کہ ایک نبی بھیجنے والا ہوں، ایسا نبی ہوگا کہ جس کے ذریعے سے لاکھوں کروڑوں اربوں انسانوں کو جہنم سے نجات دے کے جنت میں ڈالوں گا، وہ میرا حبیب ہوگا، میں اس کا حبیب ہوں گا، وہ مجھے ناراض نہیں کرے گا، میں اسے ناراض نہیں کرے گا، کروں گا، میں نے اس کا نام متوکل رکھا ہوگا، وہ بڑے اخلاق والا ہوگا، بڑے میٹھے بول والا ہوگا۔ ایک عجب صفت پہلی کتابوں میں ہے کہ وہ اتنی تواضع سے چلے گا زمین پر، اتنی تواضع سے کہ چلتے چلتے پاؤں اس کا چراغ پر آ جائے تو چراغ بھی بجھنے نہ پائے۔ پرواز کیسی ہوگی کہ ایک قدم میں ساتوں آسمان پار کر کے اللہ کے دربار میں پہنچا دو، پرواز ایسی بلند ہے کہ ساتوں آسمان چیر جائے اور اللہ کے قدرت المنتہا کو بھی پار کر جائے اور اللہ کے عرش کو بھی پار کر جائے اور اوپر 70,000 نور کے پردے ہیں وہ بھی پار کر جائے اور اللہ اور حبیب اللہ آمنے سامنے ہو جائے۔ پرواز ایسی بلند ہے اور زمین پہ چلتا کہتے ہیں، چلتا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ پہلی کتابوں کی بات، لو یمشی علی الصراط لم یقفہ من تحت قدمیہ من سکینتہ، زمین پر اتنی عاجزی سے چلے گا، اتنا مسکین بن کر چلے گا کہ چلتے چلتے اس کا پاؤں چراغ کے اوپر بھی آ جائے تو چراغ بجھنے نہ پائے۔ ایسی تو اجعل السکینۃ لباسہ، وہ دیکھو گے تو تمہیں مسکین نظر آئے گا، میں مسکن مسکین پناہ اس کا لباس بنا دوں گا، والبر شعارہ نیکی اس کی پہچان بنا دوں گا، والحق منطقہ حق اس کا بول بنا دوں گا، والعدل سیرتہ اگر اس کی سیرت بنا دوں گا، والہدی امامہ ہدایت اس کا امام بنا دوں گا، احمد اسمہ احمد اس کا نام ہوگا، الاسلام ملتہ اسلام اس کا مذہب ہوگا، اہدی بہ بعض الضلال اس کے ذریعے سے گمراہوں کو ہدایت دوں گا، افقہ بہ آذانا ثم اس کے ذریعے سے جن کے کانوں میں ڈانٹ پڑ گئے ہیں وہ ڈانٹ نکال کے حق کی آواز ان کے دلوں کے اندر پہنچاؤں گا، اعینا عمیا اور اندھوں کو روشنی عطا کروں گا، قلوبا غلفا جو دن پردوں میں دبے ہوئے ہیں ان کے پردے ہٹا کر اس میں لا الہ الا اللہ کا نور جگاؤں گا، شمع جگاؤں گا، وہ تین دن جن کے فاقے سے ہوگا اس کے پیٹ پہ دو دو پتھر ہوں گے اور اس کے گھر میں رات کو چراغ نہیں جلے گا فقر کی وجہ سے، اور اس کی طفیل سارا عالم روشن ہوگا۔ گھر میں چراغ نہیں جلتا ہے، اندھیرا ہے، اور اپنا چہرہ ایسا نورانی ہے کہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ٹکڑا سی گئی تھی، ان کے ہاتھ سے سوئی گر گئی تو اندھیرے کی وجہ سے ان کو سوئی نظر نہیں آ رہی، تو ایسے ایسے ہاتھ مار رہی تھی سوئی کدھر ہے، ایسے ایسے اتنے میں اللہ کے نبی کمرے میں داخل ہوئے تو آپ کے چہرے کے نور سے سوری جگمگ کرنے ریفلیکشن ریفلیکشن تو نور نبوت چہرے کے نور سے سوئی روشن ہو گئے، سوئی روشن ہو گئے۔ حضرت اماں عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر عورتوں نے ہاتھ کاٹ لیے تھے، قطعنا ایدیہن وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم، عورتوں نے یوسف کو دیکھا تو ہاتھ کاٹ لیے۔ اما عائشہ فرماتی ہیں اللہ اگر وہ عورتیں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتی تو وہ ہاتھ کاٹنے کی بجائے سینے چیر کے بیٹھ جاتے۔ اللہ نے ایسا حسن عطا فرمایا، حسین اب حسین تھے، وسیمن اب وسیم تھے، قسیمن اب قسیم تھے۔ حسین اسے کہتے ہیں جو دیکھنے میں خوبصورت نظر آئے، اور وسیم اس کو کہتے ہیں جس کو دیکھنے سے دل نہ پڑتا ہو، دیکھتے جاؤ دیکھتے جاؤ دیکھتے جاؤ۔ جو ابو بکر نے کہا تھا میری پسندیدہ چیز ہے آپ کے چہرے کا دیدار، آپ پر مال خرچ کرنا،
اور میری بیٹی آپ کے نکاح میں ہے، مجھے تین چیزیں بتا جائیں، آپ کے چہرے کا دیدار کرنا، وسیم اس ہستی کو کہتے ہیں جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرتا ہو، تو آپ کو دیکھنے سے کسی کا دل نہیں بھرتا تھا، آپ کو دیکھنے سے کسی کا دل نہیں بھرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کی پیدائش بھی شروع سے ایسے فرمائی کہ ہر بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو ماں کے پیٹ کی گندگی ساتھ لے کر پیدا ہوتا ہے، لیکن دنیا میں واحد بچہ محمد بن عبداللہ پیدا ہوئے کہ جب وہ پیدا ہوئے تو ماں کے پیٹ کی گندگی کا ایک ذرہ آپ کے بدن پر نہیں، آپ دھلے ہوئے پیدا ہوئے، ماں کے پیٹ سے دھلے ہوئے پیدا ہوئے، صاف پاک پیدا ہوئے، پر ناف اور کان تو ملا ہوتا ہے، لیکن جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو آپ کی ناف اور ماں کی آنکھ ماں کے پیٹ سے کٹ کے باہر آئی، باہر نہیں کاٹنا پڑا، باہر نہیں کاٹنا، بچے کا ختنہ باہر ہوتا ہے، ہمارے نبی پیدا ہوئے تو ماں کے پیٹ سے ختنہ کروا کر آئے، ہمیں نہیں ہوا ہے، حسن پیدائشی ہے، پیدائشی ہے، اور جب آپ پیدا ہوئے تو ماں نے جو آپ کی دائی تھی شفا بنت عمر، وہ بڑی حیران ہوتی ہے کہ یہ کیسا بچہ ہے، اور سارے کمرے میں خوشبو پھیل گئی، رنگ پھیل گیا، اور ناک کٹی ہوئی ہے، ختنا ہوا ہوا ہے، تو وہ حیران، اس نے بچے کو اپنے ماں کے پہلو میں لٹایا، بچے کو ایسے پہلو میں لٹاتے ہیں، ماں کے پہلو میں لٹایا، بچے کی عمر 15 منٹ ہے، 20 منٹ ہے، آدھا گھنٹہ ہے، پہلو میں لٹایا، تو یہ معصوم بچے نے ایک دم جیسے بجلی کا کرنٹ دوڑا، اور اس بچے نے پوری طاقت سے کروٹ بدلی، اور پورا سجدہ، فل سجدہ، جیسے بڑے آدمی سجدہ کرتے ہیں، لمبا ماں بھی کانپ رہی، کھائی بھی کانپ رہی، دونوں کا نام کیا ہے، اور آپ لمبے اس سجدے میں پڑے ہیں، اس سجدے سے آپ نے ایسے سر اٹھایا، اور الٹے ہاتھ پر ٹیک لگائی، اور سیدھے ہاتھ کو یوں اوپر اٹھایا، مٹھی بند کر کے ٹکڑی کا اشارہ آسمان اللہ کے نبی نے یوں ٹکڑی کا اشارہ کیا تو ساری کائنات میں نور ہی نور، اللہ آمنا فرماتی پوری دنیا میرے اوپر روشن ہو گئی، پوری کائنات روشن ہو گئی، اور میں نے ایران کی محل دیکھے، روم کی محل دیکھے، یمن کی محل دیکھے، وہ میرے بالکل قریب آ گئے، آسمان کے ستارے لگتا تھا میرے سر کے اوپر گرنے لگے ہیں، اور میرے سر کے اوپر آ گئے آسمان کے ستارے، جنت کی دوروں کو زمین پر اتار دیا گیا آپ کے استقبال کے لیے، اور ادھر آپ پیدا ہوئے، ادھر ایک سمندر کی مچھلی دوسرے سمندر میں کبھی نہیں جاتی، ایک دریا کی مچھلی دوسرے دریا میں کبھی نہیں جاتی، ایک پانی کی مچھلی دوسرے پانی میں کبھی نہیں جاتی، صرف ایک دفعہ جب سے دنیا بنی ہے ایک دفعہ ہوا، جب آپ پیدا ہوئے تو ایک سمندر کی مچھلیاں دوسرے سمندر کی مچھلیوں کے پاس گئیں، اور ان کو مبارک دی کہ دو جہان کے سردار، چونکہ ایک دوسرے کو مبارک دے رہی ہیں دو جہان کے سردار، مچھلیاں مبارک دے رہی ہیں دو جہان کے سردار، آپ ضرور زندہ انسانوں کے نبی نہیں ہیں، آپ بے جان جاندار جانوروں کے بھی مخلوقات کے بھی ایسے نبی ہیں، صرف آپ کی عمر 12 سال ہے، اور آپ چچا کے ساتھ تجارت پر گئے ہیں، تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک درخت کے سائے میں سارے لوگ بیٹھ جاتے ہیں، آپ کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ملتی ہے تو آپ دھوپ میں بیٹھ جاتے ہیں، سارا مجمل سائے میں بیٹھا ہے، ابو طالب کے قافلہ، اور آپ کو جگہ سائے میں نہیں ملتی، آپ دھوپ میں بیٹھتے ہیں، ایک دم چند شاخیں آگے بڑھ کے آپ کے پرت سے سایہ، شام میں واقعہ سنا، شام کے درختوں کو پتہ ہے یہ 12 سال کا بچہ آنے والے وقتوں کا نبی ہے، آنے والے وقتوں کا رسول ہے، آپ ایک جمعے کا خطبہ دیتے تھے کھڑے ہو، اور پیچھے سکون تھا، لکڑی کا سکون تھا، اس کے ساتھ آپ دیکھ رہے تھے کھجور کا سکر تھا، جس کے ساتھ آپ دیکھ رہے مہمان زیادہ ہو گیا، تو لوگوں نے اس کی رسول اللہ مجمع زیادہ ہو گیا ہے، آپ پیچھے نظر نہیں آتے، تو آپ ذرا اونچے ہو جائیں تاکہ پچھلوں کو نظر آئے، تو ہم ممبر بناتے ہیں، بعد میں فرمایا بناؤ میرا ممبر بناؤ، تو ممبر بن گیا، اور یہاں رکھا گیا، یہ میرے نبی کا گھر، یہ وہ پلر، اور یہ ممبر، آپ اپنے گھر سے نکلے آئے، اور یہ پلر کو آپ نے کراس کیا، اور ممبر پر قوم رکھا،
اس بے جان خشک لکڑی کے تنے نے دیکھا کھجور کے کہ آج میرا نبی مجھ سے جدا ہو گیا. فحن حنین العشار, اس نے اتنے زور سے چیخ ماری کہ ساری مسجد ڈوب گئی.